दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे आज बिहार के किशनगंज जिले में एक दीनी जलसा का इनेकाद किया गया प्रोग्राम हुआ। उस प्रोग्राम में मौलाना महमूद असाद मदनी भी हाजिर हुए और यह प्रोग्राम जमीयत उलमाए हिंद की तरफ से किया गया था। इस प्रोग्राम में एमआईएम पार्टी के इकलौते विधायक अख्तरुल ईमान साहब भी पहुंचे थे और किशनगंज जिले के आरजेडी के सभी विधायक भी वहां पर मौजूद थे। ये वो महमूद मदनी है जिन्होंने महाराष्ट्र के विधानसभा चुनाव में असदुद्दीन ओवैसी को सपोर्ट नहीं किया था, जिन्होंने सैयद इम्तियाज जलील साहब के विधानसभा औरंगाबाद ईस्ट और नसीरुद्दीन सिद्दीकी साहब के विधानसभा औरंगाबाद सेंट्रल विधानसभा में इन दोनों विधानसभाओं को लेकर जितने भी उम्मीदवार चुनावी मैदान में थे एमआईएम पार्टी के, इन तमाम उम्मीदवारों को वो समर्थन नहीं किया था। और वो समर्थन किसको किया था? वो समर्थन किया था अबू आसिम आजमी के उम्मीदवारों को, अबू आसिम आजमी को यानी समाजवादी पार्टी को। समाजवादी पार्टी को ये वहाँ पर वो समर्थन दिए थे। समाजवादी पार्टी के उम्मीदवारों को वोट करने की बातें कर रहे थे। असदुद्दीन ओवैसी को ये बुरा भला भी कहते थे। असदुद्दीन ओवैसी को तोड़ने और मरोड़ने की बात, इस तरह की बातें वो असदुद्दीन ओवैसी के हक में बोला करते थे। हुआ ये कि आज ये साहब किशनगंज पहुंचे, जहां पर एमआईएम पार्टी का एक गढ़ बना हुआ है। यहाँ पहुंचने के बाद आज इन्होंने इशारे ही इशारे में असदुद्दीन ओवैसी को भी लपेटे लिया। ओवैसी का नाम लिए बगैर ही उन्होंने ये कहा कि हमारे बिरादरी में ही कुछ लोग हमें बांटकर, हमें अलग अलग फिरके में जो है बांटकर वो अपनी राजनीतिक रोटियां सेकना चाहता है। कहीं ना कहीं उसका निशाना असदुद्दीन ओवैसी ही था। चूंकि मुसलमानों की बात सबसे ज़्यादा अगर कोई करता है तो वो असदुद्दीन ओवैसी है। लेकिन मौलाना महमूद असद मदनी साहब मंच पर बैठे होते हैं और उनके सामने ही जब ओवैसी के इकलौते विधायक अख्तरुल ईमान को मौका मिलता है, जब उनको अपनी बात रखने की जो है समय उनको दिया जाता है, तो वो किस प्रकार से अपनी बातों को रखते हैं, क्या कुछ कहते हैं, आइए हम आपको सुनाते हैं। तहरीक आज़ादी हो, मुल्क और मिल्लत के मसाइल हो, शरीयत पर हमला हो, फिरका वाराना फसादात हो, मजलूमों की दाद रसी हो, इसमें उसने नुमाया अंजाम दिया है। हम इसके लिए जमीयत के तमाम तर जिम्मेदारों को मुबारकबाद देते हैं। इस वक्त हर मोमिन जो अल्लाह पर, अल्लाह के रसूल पर यकीन रखता है, ईमान रखता है, उस ईमान की शान ही ये है कि वो अपने जान, अपने माल और अपनी जान से भी ज्यादा रसूलुल्लाह की जात से मोहब्बत करता है और रसूलुल्लाह की यहानत करने वालों से लड़ने के लिए अपनी गर्दन कटा देने में भी हमारा शराबी और जुवारी मुसलमान भी पीछे नहीं रह सकता। ये अल्लाह का बड़ा फजल और करम है। किसी भी मजहब के पेशवा को ये सादत हासिल नहीं है कि उसको इतनी मोहब्बत उसके मानने वाले करते हो। हम नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की यहानत करने वालों की मजम्मत करते हैं और एक बात मिल्लत से अर्ज करना चाहते हैं। शेर की तस्वीर को बच्चा फाड़ देता है, बिल्ली को देखकर चीखते हुए माँ के आगोश में चले जाता है। यकीनन है वो मरदूद है, वो मगजूब है जो नबी की शान के खिलाफ बात करता है। लेकिन मुसलमानों, आज हमारा हाल क्या है? हम अपनी शादियों में रसूलुल्लाह की सुन्नतों को तोड़ रहे हैं। मामलात में हमारे यहाँ बहनों के तरके से हम बहनों को महरूम कर रहे हैं। आज मुसलमानों की 70% आबादी का ये इलाका है और हमारी यहाँ सियासी एतबार से इतनी बेवजन हम होकर रह गए हैं कि आज इस वक्त आरएसएस के लोग इसको यूटी बनाने की कोशिश कर रहे हैं। हमें अपनी सियासी खोई हुई अजमत को भी तलाश करनी पड़ेगी। आज बंधन लोन में 70% आबादी हमारी मुलविस हो गई है। हमारी शादी ब्याह में मुस्लिम और गैर मुस्लिम के शादी ब्याह में कोई फर्क नहीं नजर आता है। महरमात और गैरमात, और आज मुस्लिम के शरीफ खानदानों में दुल्हन को सजाकर तस्वीरें ली जा रही है। तो आखिर हम किस रसूल की अजमत के लिए उठे हैं? यकीन जानिए इन चीजों ने हमें बड़ा कमजोर किया है। दूसरी तरफ मसलकी और मकतबे फिक्र के इख्तलाफात ने भी हमें बहुत कमजोर किया है। हकीमुल उम्मत ने पहले कह दिया था, मुनफियत एक है, इस कौम की नुक्सा भी एक ही सबका नबी, दीन भी, ईमान भी एक, हर पाक भी, अल्लाह भी, कुरान भी एक। क्या होता बड़ी बात जो होते मुसलमान भी एक। कहीं फिरकाबंदी और कहीं जाते हैं, जमाने में पिनपने की क्या यही बातें हैं? अशार मुझे सेहत के साथ याद नहीं है, लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं कि इस वक्त इन फिरकाबंदियों ने भी हमें कमजोर किया है। सियासी बेवजनी ने
ہمیں اس ملک میں عزت اور وقار سے جینے کا حق بھی چھین لیا ہے۔ آج ہمارے دینداروں کی داڑھیاں نوچی جا رہی ہے، ٹوپیاں اچھالی جا رہی ہے، بیٹیوں کے نقاب پھاڑے جا رہے ہیں، مسجدوں کے تہخانے میں آج مورتیوں کی تلاشی ہو رہی ہے۔ اس کی سب سے بڑی وجہ ہے کہ ہم اس ملک کے آزاد کرانے میں ہمارے صلحاء، ہمارے بزرگوں نے جو قربانیاں دی ہے، اس ملک کی آزادی میں ہم وہ نمایاں عطا نہیں کر پا رہے۔ ہم اللہ رب العزت سے دعا گو ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہمیں توفیق عطا فرمائے۔ دوسری طرف اوقات کی اتنی بڑی ملکیت کہ اگر اوقات کی جائیداد کی صحیح آمدنی کا استعمال کیا جائے تو مسلمانوں کی درجنوں نہیں بلکہ سینکڑوں میڈیکل کالجز چل سکتے ہیں، سینکڑوں انجینئرنگ کالجز چل سکتے ہیں، فلاحی کام ہو سکتے ہیں۔ یقیناً ہے کہ مودی حکومت اس وقت ہماری اوقات کی جائیداد جو ہمارے باپ دادا کی دی ہوئی جائیداد ہے، کسی کے باپ کی جائیداد نہیں ہے، وہ غریبوں کے لیے، یتیموں کے لیے، بے سہارا لوگوں کے لیے، مسکینوں کے لیے سارے کی ایک چیز ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد نبی تعمیر کری تو اس زمین کو وقف کیا۔ اوقاف کا سلسلہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے زمانے میں کہ کافی آگے بڑھا ہے، اور اس اوقاف کے معاملے میں آج حکومت کی بہت ہی ناپاک نظر ہم پر صحیح ہے۔ میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ مودی کا یہ کام غلط ہے، ناپاک ہے کہ اگر وہ ہماری اوقاف پر حملہ کرنا چاہتا ہے، لیکن کشن گنج کے مسلمانوں صرف یہ طے کر لو کہ کشن گنج میں جتنی زمینیں وقف کی ہیں ان حرام خوروں کے پیٹ سے نکالنے کے لیے اگر ہم کامیاب ہو جائیں گے تو یقیناً ملک میں بھی ہم کو کامیابی مل جائے گی۔ آج بات کہی جا رہی ہے کہ اوقاف کی جائیداد کو قبضہ کون کو کیے ہوئے ہیں؟ اوقاف کی جائیداد کو زیادہ قبضہ کیے ہوئے۔ میں وقف سنی بورڈ کا ریاستی ممبر رہا، جب میں بہار شریف میں گیا تو وقف کی دکانوں کا کرایہ 500 روپے تھا اور وہی جو ڈیجی دکان تھا 2500 روپے کرایہ تھا۔ پٹنے میں چلیے، دو ستون آپ کا استقبال کرتے ہیں۔ ایک ستون ہے پٹنہ اسٹیشن کا وہ مینار مسجد کا سب گنبد والا مینار، اور وہی ایک مندر کا مینار بھی آپ کا استقبال کرتا ہے۔ سبق لے لو مسلمانوں کہ بہار میں اوقاف کی جتنی زمین ہے نیاز پریشد کو اتنی زمین نہیں ہے، لیکن ان کی ایمانداری نے آج کینسر ہاسپٹل بنا لیے، آج آنکھوں کے ہاسپٹل بنا لیے، آج عورتوں کے لیے ہاسپٹل بنائے۔ تصویر کے فرزند لے گئے تھے میراث خلیل، آج تو بت پرستوں کے فرزند لے گئے میراث خلیل۔ آئیے ہم اور آپ عہد کریں کہ اپنی جمعیت کو مضبوط کریں گے، اپنی جماعت کو مضبوط کریں گے، سیاسی اعتبار سے ہماری جو بے وزنی ہو گئی ہے اس بے وزنی کو تلاش کریں گے۔ جو لوگ سیاسی بصیرت نہیں رکھتے ہوں، جو لوگ دینی بصیرت نہیں رکھ سکتے ہوں، وہ ہماری قیادت نہیں کر سکتے۔ ہم اپنی صفوں میں سیاسی بصیرت پیدا کریں، اور دینی اہمیت کے بغیر کوئی سیاسی بصیرت بھی کام آنے والی نہیں ہے۔ دینی اہمیت پیدا کریں۔ ایک بڑی عالم دین حضرت مولانا ولی رحمانی صاحب دامت نور اللہ برکتہ نے کیا تاریخی جملہ کہا تھا، اے کشن گنج کے مسلمانوں، سیمانچل کی پٹی میں بسنے والے مسلمانوں، تمہاری تعداد تو اتنی زیادہ ہے کہ ملت کے ملک اور ملت کے درپیش مسائل کی لہریں یہاں سے اٹھنی چاہیے تھی۔ افسوس کہ لہریں تو تمہارے یہاں نہیں اٹھتی، جو لہریں دور سے چل کر آتی ہے وہ لہریں بھی تھم جاتی ہیں۔ الحمدللہ یہاں کے ملت کے غیور ہمارے علماء نے اب اس سبق کو دہرایا ہے کہ انشاءاللہ العزیز سیمانچل کی پٹی سے ملت کے مسائل کی ہر آواز بلند ہوگی اور انشاءاللہ اس کی لہریں دور تک جائیں گی۔ آئیے ہم اپنے علماء کی عظمت اور ان کے نیک مشوروں پر عمل کرنے کا جذبہ اپنے درمیان میں پیدا کریں۔ اگر ہم نے اپنے صفوں میں اتحاد پیدا کیا، مولانا قاجد مجاہد الاسلام قاسمی صاحب نور اللہ برکتوں کے جملے پر اپنی بات میں ختم کروں گا، انہوں نے یہی ملی کونسل کے اجلاس مستنفع کی سرزمین میں کہا تھا، اے مسلمانوں، تمہاری گردنیں صرف کلمے کے نام پر کاٹی جاتی، تمہیں نہیں پوچھا جاتا کہ تو حنفی ہے کہ تو صافئی ہے، تو دیوبندی ہے کہ تو بریلی ہے، تو سید ہے، مغل ہے، پٹھان کے انصاری ہے۔ جب یہ دشمن تمہیں کلمے کے نام پر ایک سمجھتا ہے تو کیا تم اپنے گردنوں کے نام کی حفاظت کے لیے بھی ایک نہیں ہو سکتے ہو؟ آئیے ہم اور آپ متحد ہو کر اپنے کلمے اور اپنے دین کے پابند بن جائیں، اور اس ملک میں جو غیر مسلم بھائی ہمارے ہیں، یقیناً میں قسمیں کھا کر کہہ سکتا ہوں علماء سے جو تربیت حاصل کی ہے، وہ اسی آدم کی اولاد ہے جس کی اولاد ہم ہیں۔ وہ ہمیں نہیں پہچانتے، ہم انہیں خدا کی قسم پہچانتے ہیں کہ وہ ہمارا بھائی ہے۔ ہم ان سے دشمنی نہیں کرتے بلکہ ان کو یقین دلانا چاہتے ہیں کہ انگریزوں نے جب ہندوؤں کے بچوں کو عیسائی بنانے کا کام کیا تھا تو ہمارے علماء نے شہادت دے کر انگریزوں کو بھگا کر تمہارے رام کے عقیدے کی حفاظت کی ہے۔ آؤ سکھ بھی شانتی بھی بھکتوں کے گیت میں ہے، اس دیش کے واسیوں کی مکتی پریت میں ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔